सच न्यूज आईना सच का, सिर्फ सच से करवाए रूबरू। सच न्यूज आईना सच का। وہ کر بینکر دار اخور شام سہ گنڈن اگر تمس کی بینکر دار پھسان مے سی سری نگر کتھ اردو گو آپس میں کزنس تھے اور جب یہ نانی حال آیا تھا یہ لڑکا سری نگر کا تھا اور جب یہ نہانے کے لیے گئے دو بجے کے آس پاس ان میں سے دو تو گھر آئے مگر ایک نہیں آ پایا کیونکہ وہ لڑکا جب اس نے نہا کر وہ جب نہا لیا اس نے تو پھر اس کی سلپ ہو گئی گھاس پر اور پھر وہ لڑکا بیچارہ ڈوب گیا ادھر اور پھر میں سے ایک لڑکا وہ اس کے کپڑے وہ چھوٹے تھے سارے تینوں کے تینوں چھوٹے تھے آپس میں گیارہ گیارہ سال کے ان میں سے ایک لڑکا گیا اس کے کپڑے لے کر اور اس نے ہی پھر اپنے گھر والوں کو بولا کہ یہ ہمارا دوسرا بھائی ڈوب گیا ہے۔ اچھا یہ کتنے ایمرجنسی ٹیم کے لیے کون کون آئے ہیں؟ ایمرجنسی ٹیم کے لیے ایک این ڈی آر ایف آئی اور پولیس آئی۔ شکریہ۔ سب سے پہلے سب سے سٹیک دیکھتے رہیے سچ نیوز آئینہ سچ کا۔